اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. أما بعد، فعن أبي ذر رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كيف أنت يا أبا ذر وموتا يصيب الناس حتى يقوم البيت بالوشيف، يعني القبر؟ قلت: ما خار الله لي ورسوله، أو قال: الله ورسوله أعلم. قال: تصبر. قال: كيف أنت وجوعا يصيب الناس حتى تأتي مسجدك فلا تستطيع أن ترجع إلى فراشك، ولا تستطيع أن تقوم من فراشك إلى مسجدك؟ قال: قلت: الله ورسوله أعلم، أو ما خار الله لي ورسوله. قال: عليك بالعفة. ثم قال: كيف أنت وقتلا يصيب الناس حتى تغرق حجارة الزيت بالدم؟ قلت: ما خار الله لي ورسوله. قال: الحق بمن أنت منه. قال: قلت: يا رسول الله، أفلا آخذ بسيفي فأضرب به من فعل ذلك؟ قال: شاركت القوم إذا، ولكن ادخل بيتك. قلت: يا رسول الله، فإن دخل بيتي؟ قال: إن خشيت أن يبهرك شعاع السيف فألق طرف ردائك على وجهك فيبوء بإثمه وإثمك فيكون من أصحاب النار. وعن الحسن قال: حدثنا أسيد بن المتشمس قال حدثنا أبو موسى قال حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن بين يدي الساعة لهرجا. قال: قلت: يا رسول الله، ما الهرج؟ قال: القتل. فقال بعض المسلمين: يا رسول الله، إنا نقتل الآن في العام الواحد من المشركين كذا وكذا. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس بقتل المشركين، ولكن يقتل بعضكم بعضا حتى يقتل الرجل جاره وابن عمه وذا قرابته. فقال بعض القوم: يا رسول الله، ومعنا عقولنا ذلك اليوم؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا، تنزع عقول أكثر ذلك الزمان، ويخلف له هباء من الناس لا عقول له. یہ چند حدیث ہیں، اور ان میں چند فتنوں کا ذکر ہے جن کے آثار تقریباً اب کھل کر سامنے آ گئے. فتنہ مصیبت کو بھی کہتے ہیں، عذاب کو بھی کہتے ہیں، اور فتنہ اس صورتحال کو بھی کہتے ہیں جس میں مبتلا ہو کر آپ بھی اپنے دین سے پھر جائیں. ایسی سخت آزمائش اور ایسی بدتر صورتحال جس میں آدمی ایمان اور استقامت پہ ڈٹ نہیں جا سکتا، ٹھہر نہیں جا سکتا، ایمان پہ قائم نہیں رہ سکتا. اگر کمزور ایمان والا ہو تو اسی رو میں وہ بہہ جاتا ہے. اور فتنہ لوگوں کی طرف سے ان تکلیفوں کو بھی کہا جاتا ہے جو اسلام کے رستے میں لوگوں کو دیتے ہیں. منافقین، یا وہ لوگ جن کو اپنی قوت اور اپنی سیاست پر اور اپنی بڑائی پر بڑا زعم ہوتا ہے، بڑا گھمنڈ ہوتا ہے، اور اسی راستے میں کسی بھی حق کی پرواہ نہیں کرتے، کسی حق گو کی پرواہ نہیں کرتے، اور کسی بھی رکاوٹ کو اپنے سامنے سے ہٹانے کا انہوں نے تہیہ کیا ہوتا ہے. فتنے عام مسلمانوں کی غلطیوں سے اور ان کی لاپرواہی سے بھی آتے ہیں، اور فتنے قدرتی طور پر بھی آتے ہیں. لیکن جو بڑے فتنے مسلمانوں کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی پیشگوئی کی ہے، وہ حکمرانوں کے لائے ہوئے ہیں.
نہ اہل حکمرانوں کے لائے، نہ لائق حکمرانوں کے لائے ہوئے، ظالم اور بے تدبیر حکمرانوں کے لائے ہوئے، جن کو نہ دین کے اصول پر حکمرانی نصیب ہوتی ہے اور نہ وہ دین کے مطابق حکمرانی کرتے ہیں۔ ان حالات میں کچھ صورتحال تو ایسی ہوتی ہے جہاں پہ ایک انسان کے لیے اٹھنے کا شریعت کا مطالبہ ہوتا ہے کہ وہ اٹھے اس کے مقابلے میں، لیکن بعض اوقات صورتحال ایسی بن جاتی ہے کہ اٹھنا اس فتنے میں پڑنے کے مترادف ہو جاتا ہے اور لوگوں کو اس فتنے میں لانے کے لیے نت نئے طریقے اختیار کیے جاتے ہیں کہ جو بیٹھے ہوئے لوگ ہیں وہ بھی اٹھ کر اس فتنے کا حصہ بن جائیں۔ ایسی حالت میں ایک مسلمان کی سمجھ، دین کی بصیرت، اس کی ایمانی بصیرت، اس کا ایمانی نور، ایمانی روشنی، یہ اس کا بھی ایک امتحان ہے کہ وہ ان چیزوں کو کس نظر سے دیکھتا ہے۔ اب ہم اپنے سر کے آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں کہ کچھ چیزیں ایسی آ گئی ہیں کہ جن میں پڑھنے کو لوگ بظاہر ایک معمولی غلطی یا بلکہ بعض اوقات وہ ایک جہاد سمجھتے ہیں، غلطی کے بجائے وہ اس کو ایک نیکی سمجھتے ہیں، لیکن ہوتا ہے وہ فتنہ ہے۔ ہم کئی بار اپنے دوستوں سے سنتے ہیں کہ فلان کام ٹھیک ہے غلط ہے، لیکن چونکہ فلان اس میدان میں ہے تو ہم تو میدان خالی نہیں چھوڑ سکتے۔ یا خواتین کے معاملے میں ہم سنتے ہیں لوگوں سے کہ بھئی جب سارے لوگ کفر کے لیے اور بے دینی کے لیے اپنے خواتین کو اپنے گھروں سے نکالتے ہیں تو ہم اسلام کے لیے کیوں نہ نکالیں، اور بالآخر مقصد ان کا پورا ہو جاتا ہے جن کا مقصد یہی ہے کہ خواتین کو گھروں سے نکالا جائے، چاہے جس بھی نام سے نکالا جائے، چاہے جس بھی مقصد کے نکالا جائے، لیکن قرآن نے جو فرمایا ہے کہ وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّ، گھروں میں ٹکی رہو، اسی حکم کی مخالفت ہو جائے۔ اللہ تو یہی چاہتا ہے کہ خواتین کی ذمہ داریاں گھروں کی چار دیواری تک ہیں، لیکن لوگ ان کی ذمہ داریاں کہتے ہیں کہ ان کو بھی معاشرے میں اپنا حصہ دینا چاہیے، معاشرے کی ترقی میں اپنا حصہ دینا چاہیے۔ یہ مرد تو ساری کی ترقی کے لیے دوڑتے دوڑتے بیچارے تھک گئے ہیں، اور ہر شخص کے لیے دوڑنے کا ایک میدان مقرر ہے جس میں وہ بیچارہ تھک گیا ہے، اور خواتین کے لیے کئی کام ادھورے رہ گئے ہیں کہ وہ بھی میدان میں آ کر وہ اس کا ادھورا حصہ مکمل کر۔ یہ میں نے چند اشارات کیے، باقی آپ ان حدیث کو سوچ کر سمجھ کر پڑھیں اور سوچیں اور غور کریں۔ پہلی حدیث حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے، ابو ذر غفاری، لوگ اس کو کچھ لوگ غفاری کہتے ہیں، غفاری تو بالکل نہیں ہے وہ، لیکن غفاری بھی نہیں، فاق کے اوپر شد نہیں ہے، غفاری ہے، ابو ذر غفاری، بنو غفار قبیلے کے۔ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ابو ذر کہتے ہیں کہ مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیف انت یا ابا ذر، ابو ذر اس وقت تمہاری کیا حالت ہوگی، وموتن یصیب الناس، لوگوں کو موت نے آ پکڑا ہوگا، سارے لوگوں پر موت طاری ہوگی، اور اتنی موت ہوگی، اتنے لوگ مریں گے، حتی یقوم البیت بالوصیف، کہ ایک قبر کی قیمت ایک غلام کی قیمت کے برابر ہو، قبر کے لیے جگہ نہیں ملے گی۔ قبریں کھودنا، قبر کے لیے جگہ مہیا کرنا، یہ اتنا مہنگا ہوگا جیسا ایک غلام خرید۔ قلت ما خار اللہ لی و رسولہ، کہتے ہیں میں نے جواب دیا کہ اللہ اور رسول میرے لیے جو پسند کرے وہی کروں گا، مجھے تو نہیں معلوم کہ اللہ اور رسول میرے لیے کیا پسند کرتا ہے، آپ مجھے کیا ہدایت دیتے ہیں۔ او قال اللہ و رسولہ اعلم، ان کے شاگرد کو شک ہے کہ میں نے یہی کہا، حضرت بزر کیا کہتے ہیں، میں نے یہی کہا کہ اللہ اور رسول کو میرے لیے جو پسند ہے وہی کروں گا، جو ہدایات مجھے دینا چاہتے ہیں، یا میں نے یہی کہا، ابو ذر نے یہی کہا کہ اللہ و رسول ہوں، شاگرد شک میں ہے کہ اللہ اور رسول زیادہ جانتا ہے، میں کیا جانوں، مجھے سمجھایا جائے۔ قال تصبر، اپنے آپ کو صبر کا عادی بناؤ، ایک ہے اصبر صبر کر، ایک ہے تصبر، اپنے آپ کو صبر کا عادی بناؤ،
زبردستی اپنے آپ کو صابر بناؤ، صبر کرنا بہت مشکل ہوگا، لیکن زبردستی اپنے آپ کو صابر بناؤ. قال کیف انت، پھر آپ نے فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، تمہاری کیا حالت ہوگی؟ وجوعا یصیب الناس، لوگوں کو بھوک لگے گی، بھوک کا راج ہوگا، اور ایسی بھوک ہوگی حتی تأتی مسجد کا، کہ تو ایک دفعہ مسجد آ جائے، فلا تستطیع ان ترجع الی فراشک، تو پھر تمہارے بس میں نہیں ہوا کہ اپنے بستر تک چلے جاؤ، ہمت نہیں ہوگی، طاقت نہیں ہوگی، نہ کھانے کی وجہ سے، بھوک کی وجہ سے. ولا تستطیع ان تقوم من فراشک الی مسجدک، اور اگر تو اپنے بستر پر ہے تو تمہارے بس میں یہ نہ ہوگا، اور تمہاری استطاعت یہ نہ ہوگی، تمہارے جسم کے اندر اتنی قوت نہیں ہوگی کہ تم بستر سے اٹھ کر مسجد تک چلے جاؤ. قال قلت اللہ ورسولہ اعلم او ما خار اللہ لی ورسولہ، میں نے پھر وہی بات دہرائی جسے شاگرد نے یہ سمجھا کہ میں نے یہ کہا کہ اللہ اور رسول زیادہ جانتے ہیں، یا میں، اس نے یہ کہا کہ جو اللہ اور رسول کی مرضی ہو. قال علیک بالعفہ، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے حکم دیا، فرمایا کہ علیک بالعفہ، پاک دامنی کو پکڑو، پاک دامنی پر قائم رہو. اگر وہاں بھوک کا راج ہے تو ظاہر ہے کہ پھر روٹی اور پھر پیسہ اور پھر دولت گناہ کے بغیر حاصل نہیں ہوں گے، تو اس وقت بھی جب کہ تمہارے لیے اٹھنا مشکل ہو، اس وقت بھی تم پاک دامنی کو پکڑو. یہ بہانے کام نہیں آئیں گے کہ چونکہ میرے لیے یہ مشکل ہے، میرے تو یہ مشکلات ہیں، اور ہماری تو اخراجات زیادہ ہو رہے ہیں، اور یہ کام ہے اور وہ کام ہے، اور مجبوری میں تو یہ بھی جائز ہے. یہ بہانے نہ بناؤ. یہاں پہ تو باقاعدہ کھانے کی بات ہے. گھر سے مسجد تک نہیں آ سکتے، اور مسجد سے گھر تک نہیں آ سکتے، لیکن روٹی اور پیسے بغیر حرام کے نہیں ملتے. تو علیک بالعفہ، اپنے آپ کو پاک اور صاف رکھو، روکے رکھو اپنے آپ. ثم قال کیف انت، پھر فرمایا کہ تمہاری کیا حالت ہوگی؟ وقتلا یصیب الناس، لوگ قتل کیے جائیں گے، حتی تغرق حجارت الزیت بالدم، حجارت الزیت تیل کے پتھر، یعنی وہ پتھریلے اور وہ کالے کالے پتھر، مدینہ منورہ میں ایک علاقہ ہے اس کو حجارت الزیت کہتے ہیں، ویسے بھی وہاں پہ پتھریلے پتھریلے اور کالے کالے پتھروں والے پہاڑیاں ہیں چھوٹی چھوٹی، وہیں تک خون بہے گا، خون کا ایک سمندر ہوگا، اتنا خون لوگوں کا بہ جائے گا. قلت ما خار اللہ لی ورسولہ، پھر میں نے کہا اللہ اور رسول جو میرے لیے پسند کرے وہی کروں گا. قال الحق بمن انت من، تم جس قوم سے ہو اور وہ لوگ جہاں پہ گئے ہیں ان کے پاس جانے کی کوشش کرو، یعنی مرنے کی کوشش کرو، اور اس کا حصہ نہ بنو. قال قلت یا رسول اللہ، میں نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، افلا آخذ بسیفی، میرے پاس تلوار ہے، میں اپنی تلوار نہ اٹھاؤں؟ فاضرب به من فعل ذلك، کہ یہ کام جو لوگ کرے ان کی گردنیں اڑا دوں. قال شارکت القوم اذن، پھر تو تم قوم ہی کے ساتھ ہوگے، پھر تو وہ لوگ جس فتنے کے حصہ ہیں تم بھی اس فتنے کے حصہ کا حصہ بن جاؤ گے. میں تو یہی کہتا ہوں کہ تم فتنے کا حصہ نہ بنو. فتنے والے تو چاہتے ہیں کہ سارے لوگ اس کے لیے ایندھن فراہم کریں، سارے لوگ اس آگ کی علاؤ کو تیز کرنے کے لیے ایندھن فراہم کریں، اس کا حصہ بن جائے. تم اس کا حصہ نہ بنو. ولیکن ادخل بیتک، اپنے گھر کے اندر چلے جاؤ. قلت یا رسول اللہ، پھر میں نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، فإن دخل بیتی، اگر یہ لوگ میرے گھر کے اندر مجھے قتل کرنے کے لیے اور مجھے ابھارنے کے لیے میرے گھر کے اندر آ جائیں، تو قال نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، ان خشیتا، اگر تجھے یہ ڈر ہو کہ ان یبھرک شعاع السیف، کہ تلوار کی چمک تجھے زیادہ ڈرائے گی، چیخ مارو گے، ڈر جاؤ گے کہ تلوار کی چمک تمہارے سر کے اوپر، کوئی تلوار تم سے تمہیں قتل کر کے تلوار تم پر اٹھائے اور اس کی چمک تجھے زیادہ ڈرائے،
فالقِ طرف رِدَائِكَ عَلَىٰ وَجْهِكَ، تو اپنی چادر کا ایک حصہ اپنے چہرے پر ڈال۔ تو پھر مطلب یہ کہ اپنے آپ کو حوالے کرو، تجھے قتل کر دے لیکن تم ہاتھ نہ اٹھاؤ، تو پھر کیا ہوگا؟ فَيَبُوءَ بِإِثْمِهِ، اس کو اپنا بھی گناہ ملے گا، اس کے جو عمل کا گناہ ہے وہ اسم کا، اور تمہارے گناہ بھی اس کے سر ہوں گے۔ فَيَكُونَ مِنَ أَصْحَابِ النَّارِ، وہ جہنم میں چلا جائے گا اور تو بچ جائے گا۔ یہ حدیث۔ دوسری حدیث ہے، ابو موسیٰ کی روایت ہے کہ حدثنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں حدیث بیان کی، ان بین یدی الساعۃ لہرجا، لہرجا قیامت سے پہلے حرج ہوگا، حرج جس کو ہم پشتو میں، اس کے لیے ایک نام ہے، دوسری زبانوں میں مجھے نہیں معلوم، مرغو ہوتا ہے پشتو کہ مرغو، جب موت بہت زیادہ ہو جائے خلق بھی مرغو، مرغو موت کا راج ہے، حرج موت کا راج ہوگا، بہت زیادہ لوگ مریں گے۔ قال قلت یا رسول اللہ مل حرج، تو میں نے کہا اللہ کے رسول یہ حرج کیا چیز ہے؟ قال القتل، حرج کا معنی ہے قتل، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو عربی بھی ایسی آتی ہے جو عام عرب کو نہیں آتی۔ فقال بعض المسلمین، تو مسلمانوں میں سے کچھ لوگوں نے کہا یا رسول اللہ انا نقتل الان فی العام الواحد من المشرکین کذا وکذا، ہم تو ایک سال میں ابھی کافروں سے اتنے لوگ قتل کرتے ہیں۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ قتل تو اب بھی ہے، ہم لوگوں کو قتل کر رہے ہیں۔ فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لیس بقتل المشرکین، یہ مشرکوں کے قتل کی بات نہیں ہو رہی، مشرکوں کے قتل کی زیادہ بات یہ بات نہیں ہے کہ لوگ مسلمان بہت زیادہ تیز ہوں گے اور ہم سے زیادہ مشرکوں کو قتل کریں گے، یہ تو اچھی بات ہے، اگر وہ خامخواہ دین کا راستہ روکتے ہیں تو ان کو قتل کیا جائے تو جہاد کے لیے، تو یہ تو کوئی بات نہیں ہے۔ ولیکن یقتل بعضکم بعضا، تم مسلمانوں میں سے کچھ مسلمان دوسرے مسلمان کو قتل کریں گے، مسلمان ایک دوسرے کے خلاف تلوار اٹھائیں گے اور قتل کریں گے ایک دوسرے کو، حتی یقتل الرجل جارہ، ایک مسلمان اپنے ہمسائے کو قتل کرے گا، وہ جانتا ہے کہ میرا ہمسائے تو فلان آدمی ہے لیکن اس کو قتل کرے گا، وہ ابن عمی اور اپنا چچا زاد قتل کرے گا، وہ جانتا ہے کہ یہ میرا چچا زاد ہے اس کو قتل کرے گا، وذا قرابتہ اور اپنے رشتہ دار کو قتل کرے گا۔ فقال بعض القوم یا رسول اللہ، تو لوگوں میں سے کسی نے کہا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ومعنا عقولنا ذلك اليوم، اس دن ہماری عقلیں کام کرتی ہوں گی، ہمارے پاس ہماری عقلیں ہوں گی یا ہم پاگل ہو چکے ہوں گے، یہ تو پاگلوں والا کام ہے کہ ایک مسلمان اپنے مسلمان بھائی کو، رشتہ دار کو اور اپنے ہمسائے کو قتل کرتا ہے اور اسی وجہ سے اسلام کا اور مسلمانوں کا نقصان کر رہا ہے اور کافروں کا کام آسان کر رہا ہے۔ فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا، نبی نے فرمایا نہیں، تمہارے پاس عقلیں نہیں ہوں گی، تم عقل سے عاری ہو چکے ہو، تنزع عقول اکثر ذلک الزمان، اس زمانے میں لوگوں اکثریت مسلمانوں کی عقلیں تنزع، ان سے لے لی جائیں گی، ان کے دماغ سے عقل نکالی جائے، ان کے دماغ میں عقل نہیں ہو، اور یہ عقل کیوں نکالی جائے گی؟ تو اسی آخری نقطے پر ذرا غور کریں، وَيَخْلُفُ لَهُ هَبَاءٌ مِّنَ النَّاسِ، اصل میں ان کے حکمران ایسے کم ظرف لوگ ہوں گے، بے وزن لوگ ہوں گے، هَبَاءٌ مِّنَ النَّاسِ، بے وزن لوگ ہوں گے، ان کی قیمت نہیں ہوگی، ان کا کوئی وزن نہیں ہوگا، لا عقول لهم، اور ان کی کوئی عقل نہیں ہوگی، اور وہ اپنے مسلمانوں کے اپنے زیر دست اور اپنی رعایا کے لیے ایسا نظام بنائیں گے اور ایسے طریقے پر ان کی حکومت کریں گے کہ لوگوں سے بھی عقل ختم ہو جائے گی، ان کے دماغ سے عقل نکل جائے گی۔ تو گویا کہ مسلمانوں کو سب سے پہلے فتنوں سے بچنے کے لیے جو تدبیر کرنی چاہیے وہ یہ ہے کہ ان کی قیادت اور ان کی سیاست اور ان کی امامت وہ کس کے ہاتھ میں ہے، کیسے لوگ ان کے
امام ہیں، کیسے لوگ ان کے بڑے بن گئے ہیں. ثم قال الاشعری، تو ابو موسیٰ اشعری نے اپنے شاگرد کو یہ حدیث سناتے ہوئے کہا، وایم اللہ، اور میں تو اللہ کی قسم کھاتا ہوں، انی لاظنھا مدرکتی و ایاکم، میرا گمان ہے کہ یہ حالت مجھے بھی پائے گی، میری زندگی میں بھی یہ حالت آئے گی اور تمہاری زندگی میں بھی یہ حالت آئے گی. وایم اللہ مالی ولکم منھا مخرج، اور اللہ کی قسم ہمارے اور تمہارے لیے اسے نکلنے کا کوئی راستہ بھی نہیں ہے. ان ادرکتنا فیما عہد الینا نبینا صلی اللہ علیہ وسلم، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے لیے جو پیشنگوئی کی ہے، اگر وہ اس صورت کو ہم پہنچ گئے تو پھر ہماری وہی حالت ہوگی جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی ہے، ہماری عقل سلب کی گئی ہوگی. الا ان نخرج کما دخلنا فیہا، سوائے اس کے کہ جب ہم فتنوں کے رستے پر جہاں پہ ہم داخل ہوئے تھے وہاں سے نکل جائیں اور اس صورتحال کو تبدیل کریں. یہ دونوں حدیثیں سنن ابن ماجہ کی. تیسری حدیث ہے وابس اسدی کی روایت ہے، عن ابیہ قال انی لفی داری بالکوفہ استمعت علی باب الدار السلام علیکم، میں اپنے گھر میں تھا کوفہ میں، میں نے دروازے پر سنا کہ کوئی کہنے والا کہہ رہا تھا السلام علیکم، آلے جو السلام علیکم، کیا مجھے اندر آنے کی اجازت ہے؟ فقلت علیک السلام لج، میں نے کہا علیک السلام آ جاؤ. فلما دخلا، جب وہ آیا، اذا هو عبداللہ ابن مسعود، دیکھا میں نے تو وہ تو عبداللہ ابن مسعود صحابی رسول ہیں. فقلت یا ابا عبد الرحمن، ابو عبد الرحمن ان کی کنیت ہے، ای ساعت زیارت، ای ساعت زیارت هذه، یہ ملاقات کا کون سا وقت ہے، یہ ملاقات کا کون سا وقت ہے؟ وذلك في نحر الظهيره، اور یہ بالکل دوپہر کے در میں وقتو کے جو تمنگا ٹکانا گرما ہوا ہے، پٹکانا گرما کے سوک بچا خوال نہ جو. قال طال النهار علي، بس دن بہت لمبا ہوا، اس نے کہا دن بہت لمبا ہوا. فتذكرت من اتحدث اليه، تو مجھے یاد آیا جا کر کسی سے بات کی جائے، جا کر کسی سے بات کی جائے. فجعل يحدثني عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، تو پھر شروع ہوا اور مجھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث سناتا رہا، وہ حدیث ہو اور میں بھی اس کو سناتا رہا. ثم انشا يحدثني، پھر اس نے مجھے حدیث سنانی شروع کر دی. فقالت، اس نے کہا، سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم، میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ فرماتے سنا، يقول تكون فتنه، فتنے آئیں گے، النائم فيها خير من المستجع، اس فتنے کے دوران جو سویا ہوتا ہے وہ ٹیک لگانے والے سے بہتر ہو، ٹیک لگانے والا تو پھر بھی بیدار ہوگا، دیکھے گا. مستجع ٹیک لگانے والے سے بہتر ہوگا، والمستجع فيها خير من الماشي، اور ٹیک لگا کر بیٹھنے والا اس میں چلنے والے سے بہتر ہوگا، والماشی فیہا خیر من الراکب، اور پیدل چلنے والا اس میں سوار ہو کر چلنے والے سے بہتر ہوگا، والراکب فیہا خیر من المجری، اور سوار اس میں بہتر ہوگا اس سے جو لوگوں کو بھی ہانک کے لے جاتا ہے، ایک تو اکیلے چلا جاتا ہے، ایک دیکھے کہ لوگوں کو بھی چاہے اس کی طرف لے جاتا ہے، اس کا پورا حصہ ہے. اطلاحا کلہا فی النار، اس کے سارے مقتول جہنمی ہوں گے. قال قلت یا رسول اللہ متى ذلك الزمان، میں نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ وقت کب ہوگا؟ قال ذلك ایام الحرج، یہ حرج کے زمانے میں ہوگا. قال قلت وما ایام الحرج، حرج کا زمانہ کیا ہے؟ قال حين لا يأمن الرجل جليسه، قتل کا زمانہ، یہ وہ وقت ہے، لا يأمن الرجل جليسه، کہ آدمی اپنے ساتھ بیٹھے ہوئے ساتھی سے بھی محفوظ نہیں ہوگا، وہ ڈرے گا اس سے، کبھی جاسوس نہیں ہوگا، کبھی میرے پاس اس لیے تو نہیں آیا ہوگا کہ مجھ سے نقل کر کے دوسرے کو پہنچا دے، یہ کہیں کسی کا آدمی نہیں ہو، نہ ہو. لا يأمن الرجل جليسه، آدمی جب بیٹھے گا بات کرے گا تو ادھر ادھر دیکھے گا،
شاید یہ میرے قریب جو بیٹا ہے, چاہے اس کا کبھی بھائی ہوگا, بیٹا ہوگا, اس کا باپ ہوگا, اس کا دوست ہوگا, اس کا چچا زا, اس کا بہت قریبی ہوگا, اس سے بھی وہ ڈرے گا کہ شاید یہ کوئی جاسوس ہوگا, جاسوسوں کی بھرمار ہوگی, جاسوس پھیل چکے ہوں. قلت فما تأمرنی ان ادرکت ذلک الزمان, تو عبداللہ ابن مسعود نے کہا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا, اے اللہ کے رسول, اگر مجھے موقع ملا اور میں بھی اس زمانے میں ہوا اور میرے زمانے میں یہ صورتحال ہوئی تو آپ مجھے کیا حکم دیتے ہیں؟ قال ادخل دارک, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اپنے گھر کے اندر جاؤ. قلت فإن دخل علی بیتی, اگر میرے گھر کے اندر بھی لوگ آ جائیں اور مجھے فتنے میں مبتلا کرنا اور فتنے کا حصہ بنانا شروع کر دیں, قال فادخل مسجدک, تو نبی نے فرمایا کہ پھر اپنے مسجد میں چلے جاؤ, یعنی گھر کے اندر جو تمہاری لیے مسجد ہوگی. یہ بعض لوگ عجیب عجیب سوالات کرتے ہیں یہ رمضان میں مسجد, تقریباً سنن نسائی میں اور دوسری روایات میں دو تین حدیث میں نے اس موضوع پر دیکھی ہیں, اور یہ بھی ایک حدیث ہے کہ خود آدمی اپنے گھر کے اندر نماز کے لیے جو جگہ متعین کرتا ہے وہ بھی مسجد کے حصے میں. پرانے زمانے میں آپ کو یاد ہوگا جب ہمارے کچے گھر ہوتے تھے تو وہاں پہ دھنکاچا ہوتا تھا, ایک دھنکاچا ہوتا تھا, ایک ڈبا سا ہوتا تھا, اس کے ساتھ یہ نازبو کی بوٹ کے پودے اور اس طرح کی چیزیں, اور اس کے ساتھ ایک چیز ہوتی تھی اس کو ہم گڑونش کہتے تھے, اس کے اوپر مٹکے ہوتے تھے, گڑے ہوتے تھے, تو یہ ایک پوری ایک جگہ ہوتی تھی, تو وہ مسجد کہلاتی تھی. اس پہ بوڑھی اماں بیٹھی ہوتی تھی, ذکر کرتی تھی, اس پہ ایک مصلی ہوتا تھا, جا نماز ہوتی تھی. ادخل مسجد, کا تمہارے گھر کے اندر جو نماز کی جگہ ہے وہیں چلے جاؤ. وضع یدک ہکذا, اور اپنے ہاتھ کو اسی طرح رکھو. وقبض یمینہ علی الکوع, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے کلائی پر اپنا ہاتھ رکھا. کو کلائی کو کہتے ہیں مڑون, اسی طرح کام اپنے ہاتھ کو اسی طرح رو. وقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم حتی تقتل علی ذلک, کہ تم اس حالت پہ قتل کیے جاؤ لیکن تم کسی پر وار نہ کرو, تم اس فتنے کا حصہ نہ بنو. یہ روایت تو مسند البزار کی ہے, اور طبرانی میں جو جب یہ حدیث ہے تو اس کے الفاظ یہ ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر فرمایا, ادخلوا بیوتکم, اپنے گھروں کے اندر جاؤ, واحملوا ذکرکم, اور اپنی حیثیت اور اپنی شخصیت کو چھپا کے رکھو, تمہارے بارے میں زیادہ باتیں نہ ہوں, تمہیں زیادہ لوگ نہ پہچانے, زیادہ لوگ تمہارے بارے میں باتیں نہ کریں, تم لوگوں سے بھول جاؤ اپنے آپ کو, ایسا انداز اختیار نہ کرو کہ لوگ زیادہ سے زیادہ لوگ تمہیں پہچانیں. واحملوا ذکرکم, اپنے آپ کو بے نام کر دو, بے نام کر دو, غیر مشہور کر دو, اپنا ذکر چھپا کے رکھو, یہ کوشش نہ کرو کہ زیادہ لوگ تمہیں پہچانے تاکہ تم فتنے میں مبتلا نہ ہو, اور اس کے بعد بھی اگر تمہیں کوئی مبتلا کرنا چاہے تو مر جاؤ لیکن فتنے کا حصہ نہ بنو. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم.